کرتا کرے نو کر سکے گرو کرے سو ہوئی ہم تیرے در پہ آئے ہیں ہم تیرے در ہم تیرے در پہ آئے ہیں بھکاری کی طرح ہم تیرے در پہ آئے ہیں بھکاری کی طرح مجھے ایک بار تو گرودوار کا موقع دے دے ہم تیرے در پہ آئے ہیں بھکاری کی طرح ہم تیرے در پہ آئے ہیں بھکاری کی طرح ایک گرو دربار کے بنا جس کا منزل کہیں اور رہتا ہے انیتر رہتا ہے اس کے جیون کا کلیان ہو نہیں سکتا ہے اسی لیے سنت لوگ کہتے ہیں میری منزل ہے کہاں میرا ٹھکانہ ہے کہاں گرو کے چرنوں کے بنا مجھے جانا ہے کہاں گرو کے چرنوں کے بنا مجھے جانا ہے کہاں ایک گنہگار کو ستکار کا موقع دے دے تیرے گھر پہ آئے ہیں بھکاری کی طرح ہم تیرے گھر پہ آئے ہیں بھکاری کی طرح اٹوٹ پریم ہونے کے کارن بھکت نے گرو کو کہاں کہاں بٹھا کے رکھا ہے اپنے من روپی مندر میں یہ بھاؤ دیکھئے اپنی آنکھوں میں بسا رکھی ہے صورت تیری من کے مندر میں بسا رکھا ہے مورت تیری اپنی آنکھوں میں بسا رکھی ہے صورت تیری من کے مندر میں بسا رکھا ہے مورت تیری میری آنکھوں کو ملاقات کا موقع دے دے ہم تیرے
गुरु के चरणों में भक्ति का क्या है सतगुरु आज मेरी विनती शिकायत सुन ले अपने भक्तों पे गुरु थोड़ी नया कत कर दे सतगुरु आज मेरी विनती शिकायत सुन ले अपने भक्तों पे गुरु थोड़ी नया कत कर दे अपने शीशों का गुरु आज तो दामन भर दे मुझे एक बार तो गुरुद्वार का मौका दे दे हम तेरे दर पे आए हैं भिखारी की तरह हम तेरे दर पे आए हैं भिखारी की तरह भिखारी की तरह भिखारी